الذي أبدع الأفلاك والأرزين والصلاة والسلام على محمد خاتم النبيين وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديثه طويل اعبدوا ربكم وأكرموا أخاكم ولو كنت آمر أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها ولو أمرها أن تنقل من جبل أسفر إلى جبل أسفر ومن جبل أبيض كان ينبغي لها أن تفعل رواه الترمذي أحمد۔ वसल के असबाब पैदा हो तेरी तहरीर से, देख कोई दिल न दुख जाए तेरी तकरीर से। मेरी माँ और बहनों, मज़कूर अशार से आप मेरी तकरीर का मौजू समझ गई होंगी कि मुझे एक लंबी हदीस के इस टुकड़े को लेकर शोहर के हुकूक पर मुख्तसर रोशनी डालनी है। खामोशी और दिल जमिया से सुनकर हर एक अमल करने की कोशिश करें, इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा मरतबे का वाक़या बयान फरमाती हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहाजिरीन व अंसार की जमात में तशरीफ़ फरमा थे। इतने में एक ऊँट आया और आपको सजदा किया। इस पर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, अपने रब की इबादत करो और मेरी ताज़ीम करो। और मैं किसी के मुतालिक सजदा करने का हुक्म करता तो औरत को करता कि अपने खाविन को सजदा करे। और खाविन का इतना बड़ा हक है कि अगर वो एक है कि जर्द पहाड़ से पत्थर उखाड़ कर काले पहाड़ ले जा और काले पहाड़ से सफ़ेद पहाड़ ले आ, तो औरत की जिम्मेदारी है कि उसके हुक्म की तामील करे। हालांकि यह फ़ैल बिल्कुल बेफ़ायदा है, लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शोहर की इताअत की किस दर्जा ताकीद फरमाई है। इसके बाद मेरी माँ और बहनें ज़रा थोड़ा गौर करें कि औरतें शोहरों की कितनी इज्जत करती हैं। आजकल औरतों में ये मरज़ आम हो चुका है कि अपने शोहरों को इज्जत अज़मत की निगाह से नहीं देखती और नाफरमानी करती हैं। मैं ये बताना चाहती हूँ कि जहाँ मर्द पर औरत के हुकूक हैं, वहाँ औरत पर भी मर्द के हुकूक हैं। अगर एक दूसरे के हुकूक को अदा करें, रात दिन जो खाना जंगी रहती है, इससे हिफाजत हो जाए। यह खाना जंगी कभी कभी इस हद तक पहुँच जाती है कि शोहर और बीवी में जुदाई और तलाक का बास बन जाती है। जो इंदल्लाह मक़बूस और इंद शैतान महबूब है। ये घर में बिगाड़ क्यों आया? शोहर का हक अदा न करने की वजह से। अगर शोहर के हक को पहचानती तो घर से जुदा होकर न जाती। हक की अदायगी में ख़ास तौर पर औरतें लापरवाह होती हैं। मर्द अमूमन हक अदा करने की कोशिश करते हैं। याद रखना कि शोहर की इताअत और खुशी को अपना नस्बुल आइन बना लो, क्योंकि औरत शोहर के लिए जन्नत है या दोज़ख है। और एक हदीस में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस औरत ने 5 वक्त की नमाज़ पढ़ी और रमज़ान के रोज़े रखे और शोहर की इताअत की, तो वह जन्नत के जिस दरवाजे से जाए दाखिल हो जाए, उसके इख्तियार होगा। और एक हदीस में फरमाया, जिस औरत का इंतकाल हो गया और उसका शोहर उसकी ज़िंदगी में उससे राज़ी रहा, तो वह यकीनन जन्नत में जाएगी। और एक हदीस में फरमाया, जो औरत अपने शोहर से नाराज़ रहती है, उस पर अल्लाह की लानत है। लानत कहते हैं रहमत खुदाबंदी से दूर हो जाना। इन हदीसों से मालूम हुआ कि औरत का शोहर औरत के लिए जन्नत है या दोज़ख है। और एक हदीस में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शोहर की इताअत की किस दर्जा ताकीद फरमाई है। ए औरत, देख ले, यानी ख्याल कर ले, तेरी जन्नत या दोज़ख तेरा खाविन है। यानी औरत खाविन की खुशी की वजह से जन्नत में और खाविन की नाराज़गी की वजह से जहन्नम में जाएगी। इस ज़माने में 80% औरतें शोहरों की इज्जत नहीं करती। कम समझी और अंजाम न सोचने की वजह से बाज़ बीवी ऐसी बातें कह देती है जिससे मर्द के दिल में मेल और फ़र्क आ जाता है। कहीं बेमौके ज़बान चला दी, कोई बात ताने की कह डाली, गुस्से में जली कड़ी बातें कह दी, जिससे मर्द को ख़ाम मकामा सुनकर बुरा लगे। अल्लाह ने मर्द को चूँकि हाकिम बनाया है, ये हुकूमत को गवारा नहीं करता, जिसके नतीजे में बिगाड़ आता है, परेशानी और उलझने अपना डेरा डाल लेती हैं। अल्लाह ने औरत को मर्द की तस्कीन के लिए पैदा किया, और बजाय सुकून की ज़िंदगी में परेशानी आ जाए तो मर्द को कितना एहसास होगा। और सब कुछ होने के बाद फिर रोती हैं कि मेरे ऊपर जुल्म किया। मेरी माँ और बहनों, शोहर की नाफरमानी अल्लाह और फरिश्तों की लानत का सबब है, दुनिया व आखिरत के बिगाड़ का सबब है। जिस औरत का शोहर नाराज़ हो, उसका कोई नेक अमल भी बरगह खुदाबंदी में कबूल नहीं होता। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, 3 आदमी ऐसे हैं जिनकी ना तो नमाज कबूल होती है और ना ही कोई नेकी आसमान की तरफ चढ़ती है। नंबर 1, भागा हुआ गुलाम, जब तक वो अपने मालिक के पास वापस ना आ जाए। नंबर 2, वो औरत जिसका शोहर नाराज़ हो। नंबर 3, बेहोश, जबकि वो नशे के इस्तेमाल से तौबा ना कर ले। आपने सुन लिया, ये है शोहर का मुकाम। जिस औरत का शोहर नाराज़ हो, उसका कोई नेक अमल भी कबूल नहीं। खुदा की पनाह, अल्लाह की नाराज़गी अलग और कोई नेक अमल भी कबूल ना हो तो हमारा कहाँ ठिकाना है। मुझे एक वाक़या याद आया जिससे मालूम होता है कि शोहर की नाराज़गी औरतों के लिए कितनी बड़ी हलाकत है। एक औरत का बच्चा था,
اس نے نظر مانی کہ اگر میرا لڑکا صحیح ہو گیا تو میں 7 دن کے لیے دنیا سے چلی جاؤں گی۔ چنانچہ شافع مطلق نے شفا دے دی تو اس نے اپنے لڑکے سے کہا کہ میرے لیے قبر کھوداؤ تاکہ میں اپنی نظر پوری کر لوں اور 7 دن کے لیے دنیا سے چلی جاؤں۔ تو اس عورت کو زندہ قبر میں دفن کر دیا گیا۔ اس کی قبر میں سر کی جانب ایک روشن دان کھلا جس کے باہر ایک باغیچہ ہے اور اس میں 2 عورتیں ہیں۔ یہ عورت ان دونوں عورتوں کے پاس گئی اور سلام کیا۔ یہ کیا دیکھتی ہے کہ ان دونوں عورتوں میں سے ایک عورت کے سر پر ایک پرندہ اپنے بازوں سے ہوا کر رہا ہے اور دوسری عورت کے سر پر ایک پرندہ اپنی چونچ مار رہا ہے۔ یہ دیکھ کر اس نے پہلی عورت سے دریافت کیا کہ تمہاری فضیلت کا سبب کیا ہے؟ تو اس نے جواب دیا کہ میں دنیا میں اپنے شوہر کی فرمانبردار بیوی تھی۔ میرے انتقال کے وقت میرا شوہر مجھ سے راضی تھا، اسے اطاعت کے لیے اللہ نے مجھے اس نعمت سے نوازا ہے۔ پھر اس نے دوسری عورت سے دریافت کیا بی بی تمہاری اس کلفت کا سبب کیا ہے؟ تو اس نے جواب دیا کہ تھی تو میں نیک بخت مگر شوہر کی نافرمان تھی۔ میرے انتقال کے وقت میرا شوہر مجھ سے ناراض تھا۔ نیک بختی کا صلہ اللہ نے مجھے یہ باغ عطا فرمایا اور شوہر کی ناراضگی اور رضامندی کے باعث میں اس عذاب میں مبتلا ہوں۔ لہٰذا میں تم سے درخواست کرتی ہوں کہ جب تم دنیا میں جاؤ تو میرے شوہر سے میری سفارش کرنا، ممکن ہے کہ وہ خوش ہو جائے اور مجھے معاف کر دے۔ میری ماں اور بہنوں، شوہر کی ناراضگی اور رضامندی کو ذہن میں رکھنا چاہیے۔ جن چیزوں سے شوہر راضی ہو ان چیزوں کو کرتی رہو اور جن سے ناراض ہو ان کاموں سے اجتناب کرو۔ انشاءاللہ زندگی اور آخرت میں دونوں میں عزت ملے گی۔ مثال کے طور پر اگر شوہر پردیس سے آئے یا باہر کام کر کے آئے تو ان کا مزاج معلوم کرو، خیریت دریافت کرو، آپ وہاں کس طرح رہے، آپ کو کوئی پریشانی تو نہیں ہوئی، اور سب سے پہلے ان سے کھانے کو دریافت کرو، اور اگر وہ کہہ دے تو سب سے پہلے لوٹے میں پانی لا کر ان کے ہاتھ دھلا دو اور جو کچھ ہو سکے ان کے سامنے رکھ دو، اور ساتھ ہی گلاس میں پانی بھر کر بھی رکھ دو، اور جب وہ کھا پی کر لیٹ جائے تو ان کا ہاتھ پکڑ کر کہو لائیے آپ کا بدن دبا دے، سفر کی وجہ سے بہت تھک گئے ہوں گے، اور اگر گرمی کا موسم ہو تو پنکھا جھلنے کھڑی ہو جاؤ۔ غرض یہ کہ ان کی راحت و آرام کی باتیں کرو، ان سے روپے پیسے کی باتیں ہرگز نہ کرو کہ ہمارے لیے کیا کیا چیز لائے، کتنا روپیہ لائے۔ ایسا بھی نہ کرو کہ ان کی جیب ٹٹولنے لگو کہ دیکھیں کتنا روپیہ لائے، اگر وہ خود دے دے تو لے کر رکھ لو، کبھی حساب بھی نہ کرو۔ البتہ کبھی خوشی کے موقع پر سلیقے سے معلوم کر لو۔ بہت سی عورتیں ماتھا چڑھا کر منہ پھلا کر باہر سے آنے والے شوہروں کا استقبال کرتی ہے، جس سے مرد کو نہایت تکلیف ہوتی ہے، یہ بری بات ہے، اور شوہر سے اپنی خدمت ہرگز نہ لو۔ اگر وہ محبت میں پاؤں یا سر یا پیر دبانے لگے تو خدمت نہ کرنے دو۔ اسی طرح اٹھنے بیٹھنے یا بات چیت کرنے کے موقع پر ادب و احترام کا خیال رکھو۔ اگر کسی وجہ سے خاوند ناراض ہو جائے تو معافی مانگ کر خوش کر لو، شرم نہ کرو۔ ایک مرتبہ حضرت فاطمہ سے ان کے شوہر علی ناراض ہو گئے۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گھبرائی ہوئی آئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹی کیوں گھبرائی ہو؟ عرض کیا ابا جان رات باتوں میں میری زبان سے کچھ ایسی باتیں نکل گئی کہ میرا شوہر علی مجھ سے ناراض ہو گیا۔ مجھے اللہ کا خوف ہوا کہ شوہر کی ناراضگی ہے، پھر میں نے ان سے معافی مانگی تو میری خوشامد دے کر ہنس پڑے اور مجھ سے راضی ہو گئے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سمجھایا اور ایک بات یہ بھی عرض کی کہ اے میری نور چشم، اگر کوئی مریم جیسی عورت عبادت کرے اور اس کا شوہر ناراض ہو تو اللہ تعالیٰ اسی عورت کی عبادت قبول نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ اس عورت سے خوش ہوتا ہے جو اپنے خاوند کو خوش رکھتی ہے اور غیروں سے اپنے کو چھپاتی ہے۔ دیکھا میری ماں اور بہنوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رختے جگر کو بھی شوہر کی ناراضگی میں معافی مانگنے میں شرم نہیں آئی بلکہ معافی مانگنے میں عزت سمجھی۔ آج ہم کو معافی کے کلمات کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے، حالانکہ شوہر کو خوش کر لینا باعث فخر کی بات ہے۔ ایسی عورتوں کی حدیث میں تعریف کی گئی ہے۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے اچھی عورت وہ ہے جو اپنے خاوند کو خوش رکھتی ہے اور غیروں سے اپنے کو چھپاتی ہے، اور جب وہ حکم کرتا ہے تو وہ اس کا کہنا مانتی ہے، اور جب وہ اس کو دیکھتا ہے تو وہ اپنے جان و مال میں اس کے خلاف نہیں کرتی جس سے اس کو رنج پہنچے۔ سبحان اللہ، کتنے خوش نصیب ہیں وہ عورتیں جن کی سب سے اچھی ہونے کا اعلان اللہ اور اس کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی ہوا ہو۔ اس لیے میں تم سے درخواست کرتی ہوں کہ تمام عورتیں اپنے شوہروں کی فرما بردار بن کر زندگی گزاریں، انشاءاللہ زندگی میں باہر آئیں گی۔ تسخیر قلع دل کا ہوتا محبت سے، اے پریم تیرے قرباں سب پر تجھے سبقت ہے۔ میں اپنی بات کو اسی پر ختم کرتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔